पढ़ना भूल गए हैं कि नहीं। दुरूद पाक की जो फजीलतें हैं अगर आपको वो मालूम हो जाए तो बखुदा हर मुसलमान 24 घंटों नबी पर दुरूद ही पढ़ता रहे। एक बड़ा मशहूर और मारूफ वाक़या है, आप चाहते हैं ना कि परेशानियां दूर हों। आज बताइए कि इल्ला माशाअल्लाह कौन ऐसा शख्स है हमें जो इकोनॉमिकल क्राइसिस में मुब्तला नहीं, माशी हालात से कौन परेशान नहीं है, बताइए। हर तरफ हाहाकार का माहौल बचा है, हर शख्स ये चाहता है कि मेरी परेशानियां दूर हो जाए। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वाज़ेह और साफ अल्फाज में आपको कामयाबी का परवाना अता फरमाया है। बड़ा मशहूर वाक़या है कि बनु अब्बास के दौरे हुकूमत में एक शख्स रहता था जो बड़ा परेशान था। हुज्जतुल इस्लाम इमाम गज़ाली अलैहि रहमतु व रिज़वान ने मुकाशिफतुल कुलूब में ये वाक़या दर्ज किया है। बड़ा अहम वाक़या है क्योंकि वक्त बहुत हो गया है। आप हजरात इस बात के आदी नहीं है, मुझे पता है कि रात का हिस्सा गुजर जाने के बाद बुरा बंडे के लोग बैठे हैं, वो जब आवाज़ें आती हैं तभी जागते हैं। अल्लाह आपको सबको महफूज रखे हर किस्म की आवाज़ से जो परेशान करती है, और सलात व सलाम की आवाज़ें इन बस्तियों से जारी व सारी रहें। तो एक शख्स रहता था बनु अब्बास के दौर में, इस्लाम का इब्तदाई दौर है, बनु उमैया का 300 साढ़े 300 साल का दौर, उसके बाद बनु अब्बास का 300 साल का दौर, ये 650 साल का दौर होता है इस्लाम की इब्तदाई तारीख का। बात समझ में आ रही है आपकी? तो इस दौर में एक शख्स रहता था जो बहुत परेशान हाल था। इसी ने किसी से 1000 दिरहम कर्ज लिए थे और कहा था कि फला तारीख को मैं आपको ये पैसा लौटा दूंगा, ये वापस कर दूंगा। जब तारीख गुजर गई तो कर्जदार आया, आकर कहा कि भाई मेरा पैसा लाओ। तो कहने लगा कि भाई पहले से ज़्यादा परेशान हाल हूँ, पहले से ज़्यादा परेशान हूँ, फाके पे फाका है, घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है। तो कहने लगा मैंने तो तुझे मोहलत दी थी, कहा एक 8 दिन की मोहलत और दे दे, 8 दिन की मोहलत अगर तू और मुझे दे देगा तो मैं तेरा कर्ज लौटा दूंगा। ये कहकर जब निकला, जब घर को आया तो बीवी से कहा कि कर्जदार सर पर ठहर गया था और कहने लगा कि 8 दिन की तुझे मोहलत देता हूँ और 8 दिन में अगर तूने कर्ज अदा नहीं किया तो काजी शहर से तेरी शिकायत करूंगा, कोर्ट में मुकदमा दर्ज करूंगा। आजकल के जैसे का जमाने का दौर नहीं कि 4-4 महीने 1-1 साल 2-2 साल केस चल रहा है, आनन फानन फैसले किया जाते थे इस्लामी तर्ज हुकूमत में। तो वो समझ गया कि अगर 8 दिन में मैंने पैसे इसके वापस नहीं लौटाए तो मुझे जिंदान में यानी तहखाने में, कैद खाने में बंद कर दिया जाएगा, परेशान हो जाऊंगा। जब घर की तरफ चला तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का चाहने वाला था। दिल में एक आवाज़ आई, क्या तुझे ये पता नहीं कि तेरे नबी ने फरमाया है कि ऐ मेरे उम्मती, जब तू परेशान हाल हो जाए तो मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ा कर, मैं तुझसे वादा करता हूँ रब्बे काबा की कसम मैं तेरी हर मुसीबत पे तेरी मदद करने के लिए आऊँ। ये ख्याल जैसे ही उसके दिल में आया, उसने आलम अज़बात की तरफ बिल्कुल तवज्जो नहीं की, बल्कि एक ही काम करने लगा, नमाज पढ़ता, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व बारिक वसल्लम, 24 घंटे दुरूद पढ़ता। बीवी कहने लगी जाओ जाकर कुछ इंतजाम कर आओ, किसी से मांग कर लाओ, कर्जदार आएगा, परेशान हो जाओगे, जिंदान में डाल दिए जाओगे। कहने लगा मैंने सब कुछ कोशिशें कर ली, मेरा ईमान मेरे नबी के इरशाद पर है, मेरे आका का इरशाद बरहक है। नबी ने फरमाया कसरत से दुरूद पढ़, तेरी परेशानियां अल्लाह दूर कर देगा। बस दुरूद पढ़ता रहा। 1 दिन गुजर गया, 2 दिन गुजर गए, 3, 4, 5, 6, छठे दिन उसने जब दुरूद पढ़ता पढ़ता थक कर सो गया तो उसकी किस्मत का सितारा जागा। आका मौला अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख्वाब में तशरीफ लाए, हड़बड़ा कर उठा, खुशी के आलम में उठकर कहने लगा या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, ए अल्लाह के रसूल इस गरीब पर आपने कैसे करम फरमाया। हुजूर ने फरमाया मैं जानता हूँ तू बहुत परेशान है, एक काम कर, तू एक काम ये कर कि तू अली बिन ईसा जो इस रियासत का, इस मुल्क का जो वजीर आजम है, वो मेरा बड़ा चाहने वाला है, उसके पास चले जाना और जाकर कहना कि मोहम्मद ने भेजा है, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ने भेजा है, और कहना कि वो तेरी जरूरत पूरी कर देगा। ख्वाब से जब ये बेदार हुआ तो डर गया, सहम गया कि ये ख्वाब किसके कैसे सुनाऊं, और ये भी इस बात से डर गया कि अगर मैं वजीर के पास जाऊं तो वजीर मुझे तहखाने में बंद कर देगा और कहेगा कि नबी का नाम लेकर झूठ बोल रहा है। इस खौफ से, इस डर से वो नहीं गया। सारा दिन फिर दुरूद पढ़ता रहा, सारी रात के दो सातें रात की गुजर गई, 2 हिस्से गुजर गए, फिर दुरूद पढ़ता हुआ सो गया। हुजूर फिर ख्वाब में तशरीफ लाए और लाकर फरमाया मैंने तुझसे कहा था
کہ تو جا وزیر کے پاس, وہ تیری ضرورت کو پورا کر دے گا. ہڑبڑا کر اٹھا, کہنے لگا یا رسول اللہ میری طرف دیکھیے, پہلے بہت پریشان حال ہوں, پہلے ہی بہت حالات کا مارا ہوا ہوں, مصیبتوں کا مارا ہوں. یا رسول اللہ میں کیسے جاؤں؟ وہ وزیر اعظم ہے, وہ رئیس شہر ہے, میں فقیر اور غریب اور ناتواں اور ناچار اور نادار ہوں, میں کیسے اس کے پاس چلے جاؤں؟ اور چلا بھی جاؤں تو وہ کیسے مان لے میری بات کہ میں سچ کہہ رہا ہوں؟ یا رسول اللہ کوئی نشانی مجھے عطا فرمائیے تاکہ وزیر کو میری بات پر یقین ہو جائے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ایک راز ہے جو علی بن عیسیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتا, یا تو میں جانتا ہوں یا میرا رب جانتا ہے یا علی بن عیسیٰ جانتا ہے. جانا اور جا کر اس سے وہ راز کہہ دینا, وہ سمجھ جائے گا کہ اس کے نبی نے اس کو تجھے اس تیرے پاس بھیجا ہے. وہ بھاگا گیا. اب دیکھے جانے والا کیسے گیا, دروازے پر محل کے جا کر دستک دی, دربان نے دروازہ کھولا اور کہنے لگا کون ہے؟ کہا فلاں ہوں. کون سی بستی سے آیا ہے؟ کہنے لگا فلاں بستی سے آیا ہوں. کہنے لگا کس نے تجھے بھیجا؟ پہلے زمانے کے یہ طریقے تھے, کہاں سے آیا ہے, نام کیا ہے, کہاں سے آیا ہے اور کس نے بھیجا ہے. پہلے زمانے کی قدیم تاریخ کے یہ سوالات کے طرز رہتے تھے. جب بادشاہی محلوں میں یا دفتروں میں پہنچتے تو کہ جب پوچھا کہ نام کیا ہے تو بتا دیا, کہاں سے آیا ہے تو فلاں بستی سے آیا ہوں. کہا کس نے بھیجا ہے تو کہا محمد الرسول اللہ. 500 550 سال کا عرصہ نبی کی وفات مقدسہ کو ہو گیا. دربان پریشان ہو گیا. اب تک جتنے آتے تھے کوئی کہتا ہے کہ فلاں بادشاہ نے بھیجا ہے, فلاں رئیس نے بھیجا ہے, فلاں امیر نے بھیجا ہے, یہ کہتا ہے کہ نبی مختار نے بھیجا ہے, محمد عربی نے بھیجا ہے. کہنے لگا کیسی بات کر رہے ہو؟ تو کہا ہاں میں سچ کہتا ہوں, مجھے محمد الرسول اللہ نے بھیجا ہے. وہیں پر دالان پر اوپر برآمدے پر وزیر ٹہل رہا تھا. اس نے جب یہ مکالمہ دیکھا, آواز و شور ہوا, یہ دھکے مار کر نکالا تو کہا کون ہے وہ, اسے بلا کر میرے پاس لاؤ. جب لے جایا گیا تو پوچھا کیا ماجرا ہے, کیوں آوازیں کر رہا ہے؟ تو کہا اے وزیر مجھے تیرے نبی محمد الرسول اللہ نے بھیجا ہے, میری یہ ضرورت ہے اسے تو پوری کر دے. مجھے 1000 دینار چاہیے, میں نے قرض لیے تھے. حضور نے کہا کہ تیرے پاس جاؤں وہ دے دے. اس نے کہا بہت صحیح ہے, میرے نبی نے بھیجا ہے, بالکل میرا ایمان ہے, لیکن اے شخص مجھے بتا کیا تیرے پاس کوئی نشانی ہے؟ کوئی نشانی ہے جب میں مان لوں کہ تجھے میرے نبی نے ہی بھیجا ہے؟ تو کہنے لگا اے علی بن عیسیٰ مجھے شک تھا کہ تو مجھ سے یہ سوال کرے گا, اسی لیے میں نے میرے نبی سے پوچھ لیا تھا. تو حضور نے فرمایا علی بن عیسیٰ کا ایک عمل ہے جو یا تو میں جانتا ہوں یا میرا رب جانتا ہے, اس کے علاوہ دنیا میں کوئی نہیں جانتا. تو علی بن عیسیٰ نے کہا وزیر نے مجھے بتا تو صحیح وہ کون سا عمل ہے جس کی تو بات کر رہا ہے. تو اس شخص نے کہا کہ اے وزیر تیرا ایک عمل ہے جس سے تیری بیوی بھی واقف نہیں ہے, جس سے تیرے وزراء بھی واقف نہیں ہیں, جس سے محل کا کوئی شخص نہیں جانتا. وہ یہ عمل ہے کہ تو ہر روز نماز فجر کے بعد ایک مرتبہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرتا ہے. میرے نبی نے فرمایا ہے میں اسے سنتا بھی ہوں, اسے قبول بھی کرتا ہوں, تیرا درود مجھ تک بھی پہنچتا ہے, میرے رب تک بھی پہنچتا ہے. یہ سننا تھا. وہ رونے لگا اور کہنے لگا تو نے سچ کہا, تیرا خواب سچا ہے, یہ ایک ایسا راز ہے جو میری بیوی تک نہیں جانتی, تیرا خواب بالکل سچا ہے. وہ اندر گیا, لا کر 3000 دینار. کتنے؟ ضرورت کتنے کی تھی؟ 1000 کی. 3000 لا کر دیے. کہا 1000 سے قرض ادا کر لے, 1000 سے کاروبار کر لینا اور 1000 اپنی آل اولاد پر خرچ کر دینا. یہ جب لے کر نکلا تو قاضی شہر کے پاس پہنچا. قاضی شہر پریشان ہو گیا, قرضدار کو بھی بلایا گیا اور قاضی شہر سے کہا دیکھو پیسے لایا ہوں. تو قاضی شہر نے کہا ڈاکہ تھوڑی ڈالا, اتنا جلدی پیسے کیسے آئے, کہاں سے لایا ہے, کمایا ہے, کوئی جائیداد تھی جو بیچی ہے؟ تو کہنے لگا کچھ بھی نہیں تھا. تو کہا پھر یہ پیسے کیسے آئے ہیں؟ سچ بولنے والا تھا, سچ بولنے کا عادی تھا, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا سچا غلام تھا. سارا ماجرا سنا دیا. کہا نبی آئے, علی بن عیسیٰ نے 3000 دیے, ایک کام کر تھوڑی دیر رک جا, میں ابھی آتا ہوں. اندر گیا, اندر جا کر اور 3000, اندر جا کر اور 3000 لائے اور لا کر کہا یہ میری زندگی کی جمع پونجی ہے جو مجھے تنخواہ کے طور پر ملتی ہے,
جب بادشاہ نے تجھے سرفراز کیا اور کونوں مکہ کے والی اور شہنشاہ نے تجھے سرفراز کیا تو یہ میری مجال کہ میں تجھے کچھ روکوں، یہ میری طرف سے نذرانہ قبول فرما۔ اسے دے دیا۔ اب دیکھیں وہ جو قرض دار تھا، جو جس نے قرض دیا تھا، وہ بھی نبی کا ہی سچا غلام تھا، وہ بھی زار و قطار رونے لگا، اس کا ہاتھ تھام کر کہنے لگا اے شخص مجھے وہ خواب پھر سے سنا دے۔ اس شخص نے خواب سنایا، اس شخص نے کہا کہ اے شخص مجھے اتنا بتا، جب تو نے نبی کو خواب میں دیکھا تو کیا میرا بھی ذکر خواب میں آیا تھا؟ تو کہنے لگا ہاں، نبی نے پوچھا تھا کہ تو نے کس سے قرض لیا ہے تو میں نے تیرا نام لیا تھا۔ زار و قطار رونے لگا، ایک چیخ ماری، زمین پر گر کر بے ہوش ہو گیا، اور جب اٹھا تو کہنے لگا زہے نصیب، نبی کی مجلس میں میرا نام آ گیا، اب میری مجال ہے کہ میں تجھ سے کوئی پیسہ لوں۔ تو یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پڑھنے کی برکت ہے دوستو۔ اسی لیے تو کہتے ہیں کہ درود کی محفلیں سجایا کر، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر کثرت سے درود پڑھا کر۔ اور